بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج میں جا رہا ہوں, شاہ صاحب آ رہے ہیں, میرے دوست ہیں نعیم شاہ صاحب. میں اور نعیم شاہ کلاس فیلو تھے اسکول ٹائم سے, اس کے بعد کالج میں بھی اکٹھے رہے ہیں. آج شاہ صاحب کے ساتھ میں جا رہا ہوں کھانا, یا وکٹوریا مارکی ہمارے نزدیک ہی ہے کلو میٹر کے فاصلے پر, وہاں پر میں اور شاہ جی جا رہے ہیں دونوں, تو وہ میرا نیچے ویٹ کر رہے ہیں, تو چلے چلتے ہیں. شاہ صاحب ہیں, نعیم شاہ ان کا نام ہے, یہ میرے اسکول کے فیلو ہیں. میں اور شاہ صاحب اسکول سے اکٹھے ہیں, اس کے بعد میں اور شاہ صاحب کالج میں بھی اکٹھے رہے ہیں. تو آج شاہ صاحب آئے ہیں, کہیں دعوت ہے ہماری, تو میں اور شاہ صاحب بھی آ رہے ہیں ادھر دعوت پر. یہاں وکٹوریا مارکی ہے ہمارے نزدیک, وہاں پر جا رہے ہیں, تو چلیں دیکھتے ہیں کہ کیا کیا کھانے کو ملتا ہے. جی یہ ہم جی وکٹوریا مارکی ہے, وہاں پر پہنچ چکے ہیں ہم سارے, یہاں پر آ رہے ہیں جی. سائی وال چیمبر آف کامرس کے بندے ہیں سارے یہاں پر, اور ادھر میں اور شاہ جی بھی انوائٹ تھے تو ہم آ گئے ہیں. عمران بھائی کو بھی کہا تھا لیکن وہ اسلام آباد گئے ہوئے. اب مارکیٹ کے اندر آ گئے جی ہم. ابھی میں اور شاہ صاحب ہال میں پہنچ چکے ہیں جی, اور ماشاء اللہ کافی اچھا ارینجمنٹ انہوں نے کیا ہوا ہے, زبردست ماحول ہے سارا. لیکن ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ ہم کافی جلدی پہنچ گئے ہیں, میرا خیال ہے گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بھی لگے گا رش ہونے میں. ابھی تو سارا ہال خالی ہے, لوگ اتنے زیادہ آئے نہیں ہیں ابھی, تو مجھے لگتا ہے کہ ابھی ٹائم کافی لگے گا. شاہ صاحب میرا خیال ہم جلدی آ گئے ہیں, ابھی تو رش کافی کم ہے. ہاں جی میرا خیال گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ مزید لگے گا. جی آپ کافی فرش ہو گیا, لوگ کافی آ گئے, یہ دیکھا ہال سارے کا سارا بھر گیا. آپ دیکھتے ہیں کتنا ٹائم لگتا ہے سارے کا سارا ہال. برکت اور پاک نام سے ہوا چاہتا ہے, وہ ذات اقدس. یہ کھانا کھل گیا, اب ہم نکلنے لگے ہیں واپس. کافی اچھا ٹائم سپینڈ کیا میں نے اور شاہ صاحب نے, کافی عرصے بعد اکٹھے ہوئے اور بہت اچھا ٹائم ساتھ میں سپینڈ کیا. تھینک یو شاہ صاحب, بہت اچھا آپ کا سارا ارینجمنٹ تھا, کھانا شانا سارا زبردست تھا. شاہ صاحب نے مجھے صبح ہی بتا دیا تھا, تو پھر ابھی شام کو میرے یارڈ پہ جو پھر گھر آئے ہیں, گھر سے انہوں نے مجھے پک کیا, تو پھر ہم ادھر گئے ہیں. شاہ صاحب بہت مزہ آیا, بہت زبردست. پھر ان شاء اللہ دوبارہ ملاقات ہوئی کسی اور جگہ پہ. ٹھیک ہے جی, اوکے, اللہ حافظ. کار سے آ رہے ہیں, سلام کہنا. لے جی اب میں واپس آ گئی ہوں, شاہ صاحب مجھے چھوڑ کے چلے گئے, تو ملاقات ہوتی ہے پھر ایک نئی ویڈیو میں, ایک نئے ولاگ کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا جی, مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.